नमस्कार, आदाब। आज मैं आपको सुना रहा हूँ शफीकुर रहमान का अफसाना नीली झील। या नीली झील ये उन दिनों का जिक्र है जब रूफ़ी के दांत पर बिजली गिरी। रूफ़ी, जिनको बाद में शैतान का नाम मिला, बिजली से बहुत डरते थे। जब बादल आते तो वो बिस्तरों में छुपते फिरते। सब कहते अगर बिजली को गिरना है तो ज़रूर गिरेगी। रूफ़ी जवाब देते, बेशक गिरे, लेकिन इस तरह कम से कम उसे मुझको ढूंढना तो पड़ेगा। हुआ यूं कि बारिश अभी अभी थमी थी। रूफ़ी सोफे के पीछे से निकलकर दबे पांव बरामदे तक गए, ये देखने के बादल छट गए या नहीं। इतने में ज़ोर से बिजली कौंधी और एक अजीमुशान धमाका हुआ। जब वो होश में आए तो उनका एक दांत हिल रहा था। उन्होंने आईना देखा तो दांत का कुछ हिस्सा काला नजर आया। अगले रोज़ आसपास मशहूर हो गया कि रात रूफ़ी मियाँ के दांत पर बिजली गिरी। वो 2 दिन तक बिस्तर पर पड़े रहे, लेकिन इस तरह हम अपने आने वाले सहमाही इम्तिहान से न बच सके। उस कमबख्त इम्तिहान ने हमारी नींद उड़ा रखी थी। मास्टर साहब ने हमारे साथ ख़ास रियायत की और अज़राए करम इम्तिहान चंद दिनों के लिए मुलतवी कर दिया। हमारे मास्टर साहब बड़े खूंखार किस्म के आदमी थे। यूँ तो वो बैचलर ऑफ आर्ट्स थे, लेकिन हमें बाद में पता चला कि शादीशुदा हैं और कई बच्चों के बाप हैं। वो उन हजरात में से थे जो आपसे सवाल पूछेंगे, आपकी तरफ से खुद जवाब देंगे और फिर आपको डांटेंगे भी कि जवाब गलत था। उनके नौकर की ज़बानी मालूम हुआ कि उन्हें नींद में बोलने और चलने फिरने की बीमारी थी और वो सोते हुए पैदल चला करते थे। हालांकि उनके पास एक तांगा था और एक साइकिल। उन्हें खेल कूद का शौक़ भी था, लेकिन फ़कत इतना कि रेफरी बनकर खुश हो जाया करते थे। एक मर्तबा वो फुटबॉल के मैच में रेफरी थे कि यकलख जोश में आ गए और गेंद लेकर खुद गोल कर दिया। रूफ़ी के अब्बा हमेशा उनसे कहा करते थे कि मास्टर साहब, आप इस इलाके में फ़ुटबॉल के नंबर 2 खिलाड़ी हैं। एक रोज़ मास्टर साहब ने उनसे पूछा कि नंबर 1 खिलाड़ी कौन है। वो बोले, पता नहीं। सारी क्लास का इम्तिहान हो चुका था, सिर्फ मैं और रूफ़ी बाकी थे। निचली जमातों में रूफ़ी के छोटे भाई नन्हे मियाँ बाकी थे, क्योंकि उस बिजली के गिरने के सिलसिले में वो भी बतौर तीमारदार शरीक थे। मैं और रूफ़ी मुजरिमों की तरह कमरे में दाखिल हुए। मास्टर साहब ने हमें बताया कि वो हमारा फ़कत ज़बानी इम्तिहान लेंगे और बिल्कुल आसान से सवाल पूछेंगे। घबराने या डरने की कोई बात नहीं। उन्होंने रूफ़ी से पूछा, तुम्हें किसने बनाया? रूफ़ी हाथ से इशारा करते हुए बोले, जनाब, इतना तो मुझे खुदा ने बनाया था, उसके बाद मैं खुद बड़ा हुआ हूँ। इस वक्त तुम एक छोटे से लड़के हो, जब बड़े होगे तो क्या बनोगे? मैं इंसान बनूंगा। तुमने ऐसी अजीब आंखें कहाँ से पाई? जी, ये चेहरे के साथ आई थी। अब मास्टर साहब मुझसे मुखातिब हुए, बताओ, हाथी कहाँ पाए जाते हैं? जनाब, हाथी इतने बड़े होते हैं कि उनके खोए जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता। मेरा मतलब है कि हाथी कहाँ मिलते हैं? जहाँ और हाथी हो वहाँ। क्या ये सच है कि हाथियों का हाफिज़ा बेहद तेज़ होता है और वो कभी नहीं भूलते? कि हाथियों के पास याद रखने के लिए बातें ही कौन सी होती होंगी? अच्छा, लोमड़ी की खाल का फ़ायदा क्या है? लोमड़ी को गर्म लगती है। मास्टर साहब का चेहरा रूफ़ी की तरफ फिर गया। अगर एक शख्स ने एक उल्लू 15 रुपये 3 आने 1 पाई में ख़रीदा और 7 रुपये 10 आने 11.5 पाई में बेच दिया, तो उसे कितना नुकसान हुआ? जनाब, मैंने आज तक उल्लू इतना महंगा बिकते नहीं देखा। मैंने डरते डरते कहा। और तुमने?
میں نے کبھی الو دیکھا ہی نہیں. روفی بولے. غضب خدا کا. تو آج تک تم نے الو نہیں دیکھا؟ میری طرف دیکھو, نیچے کیا دیکھ رہے ہو؟ اچھا میں سوال پھر دہراتا ہوں. ماسٹر صاحب نے سوال دہرایا. بتاؤ کیا نقصان ہوا؟ جی روپوں میں نقصان ہوا اور آنے پائیوں میں نفع. روفی بولے. اچھا تم نے جو سب سے عجیب واقعہ دیکھا وہ بیان کرو. جناب آج میں نے چند آدمیوں کو ایک گھوڑا بناتے دیکھا. لکڑی کا گھوڑا؟ جی نہیں, اصلی گھوڑا, جیتا جاگتا گھوڑا. لیکن جب میں نے دیکھا تو وہ تقریباً اسے مکمل کر چکے تھے اور اسے کھروں میں میخیں ٹھوک رہے تھے. ثابت کرو کہ قلم تلوار سے اہم ہے. جناب تلوار سے چیک پر دستخط نہیں کیے جا سکتے. ماسٹر صاحب کچھ خفا ہو چلے تھے. انہوں نے میری طرف دیکھا اور بولے. آسٹریلیا کہاں ہے؟ جی جغرافیہ کے 50ویں صفحے پر. ارے جغرافیہ میں نہیں, ویسے کہاں ہے؟ جناب آسٹریلیا کرۂ ارض پر ہے. تربوز کے فوائد بیان کرو. تربوز ایک ایسا پھل ہے جسے کھا بھی سکتے ہیں اور پی بھی سکتے ہیں اور اس سے ہاتھ منہ بھی دھو سکتے ہیں. اور ناریل؟ جی ناریل پر ٹکٹ لگا کر پتہ لکھ کر بطور پارسل بھیج سکتے ہیں. اب ننھے میاں کو بلایا گیا. ننھے گنتی کر کے دکھاؤ. ماسٹر صاحب بولے. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 غلام, بیگم اور بادشاہ. ننھے نے فاتحانہ انداز میں کہا. اس میں غریب ننھے کا بھی قصور نہیں تھا. ان دنوں گھر میں تاش خوب ہوتی تھی. شام کو ماسٹر صاحب ہمارے یہاں آئے. روفی کے ابا سے دیر تک باتیں ہوتی رہی. سوتے وقت ہمیں بتایا گیا کہ ہماری تعلیمی حالت بہت کمزور ہے, چنانچہ ماسٹر صاحب ہمیں گھر پر پڑھانے آیا کریں گے. اس خبر نے ہمیں اداس کر دیا. اگلے روز اتوار تھا. الگ صبح ہم نے مچھلیاں پکڑنے کا سامان لیا اور جھیل کا رخ کیا. اس ٹیوشن کی نئی مصیبت نے ہمیں غمگین کر دیا تھا. یوں معلوم ہوتا تھا کہ جو رہی سہی آزادی میسر تھی وہ بھی چھن گئی ہے. جھیل کے شفاف اور نیلے پانی پر ہلکی ہلکی دھند چھائی ہوئی تھی. دور بادلوں کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ہوا میں تیر رہے تھے. کناروں پر پھولدار بیلیں اور پودے جھکے ہوئے تھے اور بے شمار تتلیاں اڑ رہی تھیں. جھیل کے کنارے دور دور تک چلے گئے تھے. دوسرا کنارہ بہت دور تھا اور کبھی کبھار ہی دکھائی دیتا تھا. جب بارش تھمی ہو یا دن بالکل صاف ہو تو ہر بار کسی نئی شکل میں دکھائی دیتا. کبھی دور دور تک محل اور قلعے دکھائی دیتے, کبھی گھنے اور سرسبز باغ اور کبھی ریت کے ٹیلے اور نخلستان نظر آتے. ہم ہر اتوار جھیل کے کنارے گزارتے. بڑے اہتمام سے مچھلیاں پکڑنے کا پروگرام بنتا. مچھلیاں بھوننے کا سامان بھی ساتھ ہوتا. ہمارے مچھلیاں پکڑنے کے طریقے بھی صحیح تھے, لیکن ہم نے کبھی وہاں ایک بھی مچھلی نہیں پکڑی. انجینئر صاحب اور ڈاکٹر صاحب کا خیال تھا کہ اس جھیل پہ مچھلیاں بالکل نہیں ہیں. جھیل کے پانی میں کوئی خرابی تھی. معدنیات کے کچھ ایسے اجزاء شامل تھے جن میں مچھلیاں زندہ نہیں رہ سکتی تھیں. لیکن ہمیں اس پر بالکل یقین نہ آیا. ایسی خوشنما جھیل میں تو مچھلیاں دور دور سے آ کر رہیں گی. ہم اداس ہوتے یا ہمیں دھمکایا جاتا تو ہم سیدھے جھیل کا رخ کرتے. پنیاں پانی میں ڈال کر گھاس اور پھولوں میں بیٹھ جاتے. بادشاہوں, پریوں اور بحری ڈاکوں کی کہانیاں پڑھتے. ذرا سی دیر میں ہم بھول جاتے کہ اس خوبصورت گوشے کے علاوہ دنیا کے اور حصے بھی ہیں جہاں اسکول بھی ہے, اسکول کا کام ہے, ماسٹر کی ڈانٹ ہے, گھر والوں کی گھڑکیاں ہیں. ہم دوسرے کنارے کی باتیں کرتے جسے دیکھنے کا ہمیں بے حد شوق تھا. ہم قیاس آرائیاں کرتے کہ وہاں کیا کچھ ہوگا. شاید وہاں کسی اور قسم کی دنیا ہوگی, کس طرح کے لوگ ہوں گے. ہم نے کئی مرتبہ ارادہ کیا کہیں سے ایک کشتی لے کر چپکے سے نکل جائے اور جھیل کو عبور کر کے دوسری طرف جا پہنچے. لیکن ہمیں کشتی نہ مل سکی. ہمیں تیرنا نہیں آتا تھا. کنارے کنارے چل کر دوسری طرف جانا ناممکن تھا
کیونکہ راستے میں کئی رکاوٹیں تھیں. جب ہم چاندنی رات میں جھیل کے کنارے بیٹھ کر ایک دوسرے کو پریوں کی کہانی سناتے تو جیسے سارے کردار ہماری آنکھوں کے سامنے چلنے پھرنے لگتے. چاندنی کچھ یوں بدل جاتی اور دوسرا کنارہ ایسا پرسحر خطہ معلوم ہونے لگتا کہ ہم سچ مچ پریوں کے ملک میں پہنچ جاتے. دن میں جب سمندری لٹیروں کی کہانیاں پڑھی جاتی تو ہمارا لباس بھی لٹیروں جیسا ہوتا. سر پر سیاہ رومال باندھے جاتے. چھوٹی چھوٹی کشتیاں بنا کر جھیل میں چھوڑی جاتی. ہوائی بندوقوں اور پٹاخوں سے جھوٹ موٹ کی جنگ ہوتی. ایک فرضی جزیرے پر قبضہ کیا جاتا. وہاں سے خزانہ برآمد ہوتا. جب تیز دھوپ نکلتی بھونرے گانے لگتے، ہوا رک جاتی اور طرح طرح کی خوشبوئیں فضا میں رچ جاتی تو ہم آنکھیں بند کیے غنودگی میں رنگ برنگے خواب دیکھتے رہتے. اگر وہ جھیل وہاں نہ ہوتی تو نہ جانے ہمارے دن کیسے گزرتے. کیونکہ گھر میں ہر ایک ہم دونوں کا دشمن تھا اور ڈانٹنے پر تلا ہوا. ان کا رویہ یہ تھا کہ اگر کچھ کیا ہے تو کیوں کیا ہے، اور اگر نہیں کیا تو کیوں نہیں کیا. ان دنوں سب کے دل میں یہ خیال بیٹھ گیا تھا کہ ہم دونوں نہایت نالائق ہیں اور بالکل نہیں پڑھتے. ابا کا تبادلہ حسب معمول آبادی سے دور کسی ویرانے میں ہوا اور مجھے روفی کے یہاں بھیج دیا گیا. گھر سے ہر خط میں تاکید آتی کہ لڑکے کی پڑھائی کا خاص خیال رکھا جائے. چنانچہ خاص سے بھی زیادہ خیال رکھا جاتا. گیہوں کے ساتھ گھن باقاعدہ پستا اور ننھے میاں کی بھی خوب تواضع ہوتی. ننھے میاں سونے سے پہلے بڑے خشوع و خضوع سے دعا مانگتے کہ یا رب العالمین ہمارے کنبے والوں کو نیک ہدایت دے اور انہیں بتا کہ چھوٹے بچوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا جاتا ہے، کیونکہ اب تک یہ لوگ اس سے بے بہرا ہیں. گھر میں کئی نوکر تھے جن میں سب سے سینئر رستم تھا. وہ ادھیڑ عمر کا تھا. اس کا تکیہ کلام رکھی ہے تھا. کوئی پوچھتا میاں رستم میری اینک کہاں گئی؟ جواب ملتا جی فرش پر رکھی ہے. ارے میرے کاغذات یہاں سے کہاں گئے؟ جی ردی کی ٹوکری میں رکھے ہیں. میرا بٹوا کہاں گیا؟ جی ہاؤس کی تہ میں رکھا ہے. ننھے میاں پھینکا ہے. اسے ریڈیو کا بے حد شوق تھا. جب دیکھو ریڈیو سے کان لگائے سن رہا ہے. ایک مرتبہ کھانا کھاتے وقت کسی نے رکابی کی طرف اشارہ کر کے پوچھا یہ کیا چیز ہے؟ رستم فوراً بولا بہاگ کا خیال ہے بلم پتلے میں. ویسے اس وقت ریڈیو پر پکا گانا بھی ہو رہا تھا. ہمیں باورچی نے بتایا کہ صبح اٹھ کر رستم یوں دعا مانگتا ہے اے خدا اس وقت دن کے 6:15 بجا چاہتے ہیں. اب آپ اردو میں دعا سنیے. یہ دعا دوپہر کو 1 بجے اور رات کے 9 بجے پھر مانگی جائے گی. اس کی دعا کی خاص سرخیاں یہ ہیں. پھر دعا مانگ چکنے کے بعد کل پھر میں اسی وقت دعا مانگوں گا. اچھا اب اجازت دیجیے. آداب عرض. اور بعض اوقات تو رستم دعا کے بعد خدا کو موسم کا حال بھی بتایا کرتا تھا. باورچی بے حد موٹا تھا. اتنا کہ تصویر کھینچتے وقت اس کی کئی تصویریں لینی پڑتی تھی تاکہ وہ مکمل آ جائے. وہ ہر وقت ہنستا رہتا تھا. اکثر اس سے پوچھا جاتا کہ ہنستے کیوں؟ جواب ملتا جناب شکل ہی ایسی ہے. اس کی گفتگو سن کر یوں معلوم ہوتا تھا جیسے ریڈیو پر دیہاتی پروگرام ہو رہا ہو. بعض اوقات وہ جان بوجھ کر بہرا بن جاتا. ہم آوازیں دیتے رہتے اور وہ بالکل نہ سنتا. ایک مرتبہ روفی چلاتے رہے وہ ساتھ کے کمرے میں چپ چاپ سنتا رہا. ہم کھڑکی سے اسے دیکھ رہے تھے. اس سے جب پوچھا گیا کہ اتنی آوازیں اسے کیوں نہیں سنائی دیں تو بولا میں نے آپ کی پہلی آوازیں نہیں سنی، صرف چوتھی آواز سنی تھی. ایک مرتبہ ہمارا گھوڑا کھویا گیا. سب نے باری باری ڈھونڈا، کسی کو نہ ملا. باورچی گیا اور گھوڑے کو پکڑ لایا. پوچھا کہ یہ تمہیں کس طرح مل گیا؟ بولا سب سے پہلے تو میں نے یہ سوچا کہ اگر میں گھوڑا ہوتا اور کھوئے جانے کی نیت ہوتی تو کہاں جاتا. بس میں سیدھا اسی جگہ گیا اور گھوڑا وہیں کھڑا تھا. گھر میں بہت سے پالتو جانور تھے اور پرندے تھے.
ایک طوطا تھا جو روفی کے ابا کے دفتر میں رہتا تھا. اسے چند فقرے یاد تھے. جب کوئی آتا تو ہیلو کہتا، پھر کہتا دروازہ بند کر دیجئے. وہ اندر آ جاتا تو اسے روفی کے ابا کے متعلق بتاتا کہ باہر گئے ہوئے ہیں یا گھر میں ہیں. جاتے وقت پھر کہتا دروازہ بند کر دیجئے. ہمیں خاص طور پر کہا گیا تھا کہ ہم اس طوطے کے ساتھ باتیں کیا کریں اور اسے اچھے اچھے فقرے سکھائیں. لیکن ہم کو دیکھ کر نہ جانے اسے کیا ہو جاتا تھا. وہ ایک فقرے کا جاب کرنے لگتا تھا، میاں مٹھو ہوں، میاں مٹھو ہوں. ہم اس کی حوصلہ افزائی کرتے، بولو مٹھو، شاباش، باتیں کرو، یہ کہو وہ کہو، نئے نئے فقرے سکھاتے. لیکن اس کی میاں مٹھو ختم نہ ہوتی اور ساتھ ساتھ وہ ہماری طرف اس انداز سے دیکھتا جیسے جواب کا منتظر ہو. ہر مرتبہ کچھ اس قسم کی گفتگو ہوتی. ہلو، وہ کہتا ہلو بھائی طوطے، سناؤ کیا حال ہے؟ میاں مٹھو ہوں. بڑے پیار سے جواب ملتا، ہاں ہو. میاں مٹھو ہوں چلا کر، درست کہتے ہو، میاں مٹھو ہوں، میاں مٹھو ہوں. اس مرتبہ لہجہ سوالیہ ہوتا، ہو گئے. میاں مٹھو ہوں، بڑی حیرانی کے ساتھ. تو پھر کیا کریں؟ میاں مٹھو ہوں، میاں مٹھو ہوں. ارے مان لیا بابا، مان لیا. عجب نامعقول ہوتا ہے. میاں مٹھو ہوں، میاں مٹھو ہوں، میاں. اور ہم وہاں سے چلے آتے. کچھ سفید رنگ کی موٹی موٹی ایرانی بلیاں بھی تھیں جو اس قدر مغرور تھیں کہ کسی کو خاطر میں نہ لاتی تھیں. البتہ ایک چھوٹی سی بلی بڑی ذہین اور سمجھدار تھی. وہ صبح صبح ہمیں جگا لے جاتی، صبح ہمیں جگانے آتی، چپکے سے پلنگ پر چڑھ کر پاؤں میں ہلکی سی گدگدی کرتی، جگا کر ایک کونے میں انتظار کرتی کہ کہیں ہم دوبارہ نہ سو جائیں. بڑے کمرے میں کچھ قالین تھے، اتنے خوبصورت کہ انہیں فرش پر دیکھ کر ہمیں بڑا افسوس ہوتا. وسط میں جو بڑا قالین تھا اس کا کچھ حصہ جل گیا تھا، اس طرح کہ وہاں پر نہ صوفہ رکھا جا سکتا تھا اور نہ کوئی میز. جب کبھی مہمان آتے تو وہی عقل مند بلی اس جلے ہوئے حصے پر بٹھا دی جاتی اور وہ کچھ ایسے انداز سے وہاں بیٹھتی جیسے اسے کسی کی بھی کچھ پرواہ نہیں. اسے لاگ بلاتے، بہلاتے، پھسلاتے، پیار کرتے، لیکن وہاں سے وہ تب تک نہ ہلتی جب تک سب چلے نہ جاتے. باہر والوں میں سے کسی کو پتہ تک نہ تھا کہ ہمارا خوبصورت قالین جلا ہوا ہے. ان دنوں روفی اور میں اوپر کے کمرے میں رہتے تھے کیونکہ روفی کا خیال تھا کہ سطح سمندر سے زیادہ بلندی کی وجہ سے اس کی آب و ہوا بہتر ہے. ٹیوشن شروع ہو گئی. دن بھر اسکول میں رہتے. شام کو ماسٹر صاحب تشریف لاتے جو چلتے وقت فالتو کام دے جاتے جس کے لیے دیر تک جاگنا پڑتا. بعض اوقات روفی کے ابا ہمیں سیر پر لے جاتے اور راستے بھر انواع و اقسام کی ہدایتیں ملتی. یہ کرو، یہ مت کرو، اگر یوں کرو تو یوں ضرور کرو، اگر یوں نہیں کرتے تو یوں بھی مت کرو. ایک روز انہوں نے ہمیں کلب لے جانے کو کہا. بولے اس طرح تمہاری معلومات میں اضافہ ہوگا اور گفتگو کرتے وقت اب جو جھجک محسوس ہوتی ہے وہ دور ہو جائے گی. چنانچہ ہم کلب گئے. جا کر دیکھتے کیا ہے کہ ایک بہت سی بڑی سجی سجائی عمارت سنسان پڑی ہے اور ایک لمبے سے کمرے میں بہت سے معمر حضرات بالکل بیزار بیٹھے ہیں. ہم ایک کونے میں چوروں کی طرح کھڑے تھے کہ انجینئر صاحب نے بلایا اور پاس بٹھا لیا. کچھ دیر خاموشی رہی، پھر انہوں نے کہا بھائی لڑکو کچھ بات چیت کرو. میں نے روفی کی طرف دیکھا، انہوں نے میری طرف اشارہ کیا. میں نے گلا صاف کیا اور سوچنے لگا کیا کہوں. چند روز پہلے ہم نے سنا تھا کہ شاہ امان اللہ خان نے تخت چھوڑ دیا ہے، چلو اسی سے گفتگو شروع کرتے ہیں. وہ سنا آپ نے؟ امان اللہ نے تخت چھوڑ دیا؟ اچھا، کب؟ انجینئر صاحب نے پوچھا. کچھ دن ہوئے. ان کی بغل میں جو صاحب بیٹھے تھے بولے کس نے تخت چھوڑ دیا؟ جی امان اللہ خان ہے. اوفو کہہ کر وہ خاموش ہو گئے. کیا ہوا، کون تھا؟ ایک صاحب جو ان کے بالکل قریب بیٹھے تھے کہنے لگے جی امان اللہ نے تخت چھوڑ دیا. او
ان کے سامنے بیٹھے ہوئے صاحب کچھ دیر کے بعد چونک کر بولے، یہ کن صاحب کا ذکر ہو رہا ہے؟ جی امان اللہ خان کا۔ انہیں کیا ہوا؟ انہوں نے تخت چھوڑ دیا۔ اچھا بھئی اکیلے اکیلے کیا باتیں ہو رہی، ہمیں بھی تو بتاؤ۔ ایک طرف سے آواز آئی، جی امان اللہ خان نے تخت چھوڑ دیا۔ اوفو، بڑا افسوس ہوا۔ کون تھے وہ؟ جی بادشاہ تھے۔ کہاں کے؟ افغانستان کے۔ اچھا۔ میرے دائنے ہاتھ پر بیٹھے ہوئے صاحب یکرت اچھل پڑے کہ کسی نے تخت چھوڑ دیا؟ جی ہاں۔ کس نے؟ امان اللہ خان نے۔ او، امان اللہ خان نے۔ کچھ دیر خاموشی رہی، پھر سامنے کے صوفے پر ایک صاحب ہڑبڑا کر اٹھے۔ یہ کوئی کسی کے کچھ چھوڑ دینے کا ذکر کر رہا تھا، کیا ہوا؟ جی امان اللہ خان نے تخت چھوڑ دیا۔ ارے، غرض یہ کہ اسی طرح باری باری ہر شخص نے پوچھا کہ کیا ہوا، اور مجھے کوئی 50 مرتبہ بتانا پڑا کہ امان اللہ خان نے تخت چھوڑ دیا۔ ہم نہایت بیزار ہو کر واپس لوٹے۔ گھر میں سب بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ جھیل کی باتیں شروع ہو گئیں۔ مچھلیوں کے متعلق ان کے شبہات بدستور موجود تھے۔ ہم نے بڑے وثوق سے کہا کہ وہاں بڑی بڑی مچھلیاں ہیں، ہم اکثر پکڑتے رہے ہیں، ہم نے کئی مرتبہ انہیں بھونا بھی ہے۔ بولے اچھا، اس مرتبہ پکڑو تو گھر لانا، ہم بھی چکھیں گے۔ اگلے اتوار کو ہم صبح سے شام تک پانی میں بنسیاں ڈالے بیٹھے رہے، لیکن کچھ نہ ملا۔ واپسی پر بازار میں مچھلی والے سے بڑی بڑی مچھلیاں خریدی گئیں اور باورچی کے حوالے کر دی گئیں۔ اتفاق سے اس شام کو سب کہیں باہر مدعو تھے۔ گھر میں صرف میں اور روفی تھے۔ ایک بزرگ جو ننھے میاں کو ساتھ بٹھا کر کھانا کھلایا کرتے تھے، رات کے وقت بزرگ کو اچھی طرح دکھائی نہ دیتا تھا۔ ننھے میاں پہلے تو دسترخوان پر بیٹھتے، پھر چپکے سے اٹھ جاتے۔ ادھر بلیاں قطار باندھے کیوں لگائے منتظر ہوتی اور بڑے اطمینان سے آ بیٹھتی۔ وہ یہی سمجھتے تھے کہ ننھے میاں ساتھ بیٹھے ہیں۔ چنانچہ وہ بار بار بلیوں سے کہتے، برخوردار بھوکے مت رہے نا۔ چیزیں اٹھا اٹھا کر ان کے سامنے رکھتے، یہ چکھو برخوردار، یہ بھی کھاؤ برخوردار۔ ادھر بلیاں بڑے سکون سے کھاتی۔ چنانچہ ہماری خریدی ہوئی مچھلیاں اس وقت بلیوں نے کھائیں۔ اگلی مرتبہ ہم جھیل پر گئے اور واپس آتے وقت مچھلیاں خرید کر لائے، تو نہ جانے کس کے مشورے سے مچھلیاں ڈاکٹر صاحب کے یہاں بھیج دی گئیں۔ اس سے اگلی مرتبہ انجینئر صاحب کے یہاں۔ پھر ایک روز کیا ہوا کہ سب کے سامنے مچھلی والا حساب لے کر آ گیا۔ ہمارا جیب خرچ ختم ہو چکا تھا اور مچھلیاں ادھار آ رہی تھیں۔ سب کو پتہ چل گیا۔ ہمارا خوب مذاق اڑا۔ ہمیں ہدایت کی گئی کہ آئندہ جھیل پر نہ جایا کریں، ہم وہاں محض وقت ضائع کرنے جاتے ہیں۔ جب وہاں مچھلیاں ہے ہی نہیں تو جانا بالکل بے سود ہے۔ ہم اسکول کا کام کر رہے تھے، رستم ہمارے پاس بیٹھا تھا۔ ہمارے دل میں بار بار یہی خیال آتا تھا کہ وہاں جانا بے سود کیوں ہے۔ رستم کہہ رہا تھا، لڑکو جب تم بڑے ہو جاؤ گے تب تمہیں معلوم ہوگا کہ دنیا میں جس کام سے کوئی فائدے کی امید نہیں وہ بے سود ہے۔ دنیا میں لوگ صرف وہی کام کرتے ہیں جس میں نفع ہو، صرف ان لوگوں سے ملتے ہیں جو فائدہ پہنچا سکیں، صرف وہ باتیں سوچتے ہیں جو سود مند ہو۔ باقی کے سب کام، سب انسان اور سب باتیں بیکار ہیں۔ اگلے اتوار کو سب کہیں باہر جا رہے تھے۔ ہمیں حکم ملا کہ دن بھر گھر کی رکھوالی کریں، چھوٹے ننھے میاں ٹیلی فون اور ملاقاتیوں کا خیال رکھیں، اور ماسٹر صاحب نے ہمیں گھوڑے پر جو جواب مضمون لکھنے کو کہا تھا۔ میں اور روفی کمرے میں کاپیاں لیے بیٹھے تھے۔ ایک کونے میں ننھا کھیل رہا تھا۔ ننھے میاں پڑوس کے بچوں کے ساتھ تھے۔ رستم پوچھنے لگا، کیا لکھ رہے ہو؟ ہم نے بتایا، گھوڑے پر جواب مضمون۔ وہ بولا، یوں بھی کبھی مضمون لکھے گئے؟ سوال مضمون ہو یا جواب مضمون؟ وہ بولا، یوں بھی
सॉरी सवाल मजबून हो या जवाब मजबून, जिस चीज़ पर लिखना है उसे देख कर लिखो। मैं भी घोड़ा लाता हूँ। वो घोड़ा ले आया। अब इस पर सवार होकर लिखो। तुम्हें घोड़े पर जवाब मजमून लिखना है। वो घोड़ा बहुत ऊंचा था। हम सीने पर खड़े हो गए। रुस्तम घोड़े को खींचकर दीवार के साथ लगाने की कोशिश कर रहा था। बड़ी मुश्किल से घोड़ा नजदीक आया। अभी रूफी ने अपना पांव उस पर रखा ही था कि वो आगे चल दिया। कई मर्तबा इसी तरह हुआ। आखिर तय हुआ कि घोड़े पर सीढ़ी लगाकर चढ़ा जाए। रुस्तम बोला, अगर तुम दोनों ने इस घोड़े पर चढ़कर मजमून लिखा तो दोनों का मजमून एक सा होगा। मैं एक और घोड़ा लाता हूँ। हमने कहा, नहीं, यही काफ़ी है। बमुश्किल रूफी घोड़े पर सवार हुए। वो इस कदर डरे हुए थे कि रुस्तम को भी साथ बैठना पड़ा। मैंने इनकार कर दिया। देखते देखते घोड़ा बिदक कर सरपट भागा। रुस्तम ने 4-5 नहायत आला दर्जे की नफीस कलाबाजियाँ खाईं और रूफी ने किसी कोनामस्ट नट की तरह तमाशा दिखाया। कपड़े झाड़ते हुए रूफी रुस्तम से बोले, घोड़े पर इन दोनों सवारियों का शुक्रिया। 2 सवारियां कैसी? मेरी पहली और आखिरी सवारी। बावर्ची को कहा गया था कि वो नन्हे का ख्याल रखे। चुनांचे वो हर 10-15 मिनट के बाद बावर्ची खाने की खिड़की से सर निकाल कर नन्हे की तरफ देखे बगैर चिल्लाता था, नन्हे यूं मत करो, खबरदार नन्हे जो ये किया तो। फिर यकायक नन्हे के रोने की आवाज़ आई। हम भागे भागे पहुँचे। नन्हे को चोट क्यों कर लगी? हमने बावर्ची से पूछा। वो सामने सीढ़ियाँ देखी हैं आपने? हाँ, बस वो नन्हे ने नहीं देखी। हमने उसे चुप कराने के लिए बेहतर जतन किए। आखिर रुस्तम ने मशवरा दिया कि उसे गाय का दूध पिलाया जाए। बावर्ची दूध लाया। हमने उससे पूछा, ये ताज़ा तो है ना? ताज़ा? चंद घंटे पहले ये सब्ज घास था। उसने फौरन जवाब दिया। नन्हे ने चखा लेकिन पीने से इनकार कर दिया। मालूम हुआ कि दूध फीका था। बावर्ची से शक्कर मिलाने को कहा गया। उसने घर छान मारा लेकिन शक्कर न मिली। रुस्तम ने कहा, अभी सुबह 5 से शक्कर आई थी। बावर्ची खाने में मैंने खुद देखी है। बावर्ची मुस्कुराया, बोला, उफ, वो मुझे याद आ गया। अंदर गया। कुछ देर में खाली हाथ लौटा। वहां तो नहीं मिली। तो फिर कहाँ गई? किसी कुत्ते बिल्ली ने खा ली होगी, वो बोला। अंदर जाकर देखते हैं तो एक बिल्कुल छोटा सा कुत्ता ख्वाब खरगोश से लुत्फानंदोज हो रहा है। उसे जगाने से पहले मैंने पूछा कि कुत्ते शक्कर खाते हैं? और कुत्तों का तो पता नहीं। ये कुत्ता बेहद चटोरा है। मीठी चीज़ तो ये कभी नहीं छोड़ता। ज़रूर इसी ने शक्कर खाई है। इसे तौल कर देख लीजिए। कुत्ते को जगाया गया। तराजू मंगाई गई। उसे तौला गया। वो पूरा 5 सेर था। शक्कर का वजन तो पूरा हो गया। रूफी ने बावर्ची से पूछा, अब कुत्ता कहाँ गया? बावर्ची से कोई और सवाल पूछे गए तो बोला, मैं इतना बेवकूफ़ नहीं हूँ जितना कि दिखाई देता हूँ। काश के तुम होते, रुस्तम ने कहा। इतने में नन्हे मियाँ आ गए। नन्हे मियाँ खुद 4.5 साल के थे और छोटे नन्हे से 2 साल बड़े थे। हमने उनकी खुशामद की कि छोटे नन्हे के साथ खेलो। उन्होंने बड़ी हकारत से नन्हे की तरफ देखा, बोले, इसके साथ? ये तो बच्चा है। नन्हा खूब रो रहा था। हमने तंगा कर रेडियो लगा दिया। उसे इतना बुलंद कर दिया कि नन्हे की आवाज़ दब कर रह गई। दफ्तर से तोते को निकालकर रेडियो के सामने बिठा दिया। स्याही से नन्हे मियाँ की दाढ़ी और मूछें बनाई गई। बिल्लियों के मुंह पर पाउडर, सुर्खी और लिपस्टिक लगाई गई। कुत्ते के गले में सफ़ेद कॉलर और नहायत बढ़िया टाई बांधी गई। सर पर हैट उड़ाया गया। घोड़े के सर पर कुल्ला रखकर साफा बांधा गया। फ़ोन आया। रूफी ने रिसीवर उठाया और नन्हे के मुंह के सामने कर दिया। नन्हा खूब मज़े ले लेकर रो रहा था। कुछ देर के बाद फिर फ़ोन आया। रूफी ने पूछा, कौन साहब बोल रहे हैं?
आवाज़ आई इनाम अली, इकराम अली, इल्हाम अली एंड कंपनी। ओ आधा बर्स, आधा बर्स, आधा बर्स और आधा बर्स, और रिसीवर रख दिया। घर में खूब उधम मचाया गया। संदूकों और अलमारियों की तलाशी ली गई, बंदूक निकाल कर चलाई गई, 2 घड़े फूट गए। फिर फ़ोन किया गया। कौन सा नंबर चाहिए, ऑपरेटर ने पूछा। कोई सा नंबर दे दीजिए, रूफी बोले। आप बताइए, आप खुद कोई अच्छा सा नंबर दे दीजिए। नहीं आप, वल्ला आप बताते या नहीं। रूफी ने डायल पर लिखा हुआ नंबर पढ़ा। मुझे ये नंबर चाहिए, ये तो आपका नंबर है। तो फिर मैं अपने आप से गुफ्तगू करना चाहता हूँ। जब शाम को सब आए तो हम बड़ी संजीदगी से सवाल निकाल रहे थे। नन्ना रोने के शक्ल से तंग आकर सो चुका था। नन्हे मियाँ के मुतालिक पूछा गया वो कहाँ है। कुछ देर में वो सबके सामने से गुजरे। वो कुछ चीज़ें चुराए लिए जा रहे थे। मुंह सफ़ेद क्रीम से लिपा हुआ था। उन्हें पकड़ा गया। मालूम हुआ कि आपने वैनिशिंग क्रीम लगाई है और आपका ख्याल है कि आप सबकी निगाहों से ओझल हो चुके हैं और आपको चोरी करते हुए कोई नहीं देख रहा है। सुबह सुबह बाहर आहट हुई तो हमने पूछा कौन है। बावर्ची था। मुझे 6 बजे जगा दे रहा, रूफी बोले। 6 तो बज गए, उसने बताया। तो मुझे जगा दो। हम बाहर निकले। चुपके से गाय का मोटा ताज़ा और बैलनुमा बछड़ा खोला। उस पर जीन कसी गई। एक सींग पर साइकिल का लैंप लगाया गया, दूसरे पर हॉर्न और घंटी फिट किए गए। हम दोनों सवार होकर सैर के लिए निकले। रूफी ने दोनों सींग यूं पकड़े थे जैसे मोटर चला रहे हैं। लैंप रोशन था। हम हॉर्न भी बजाते थे और घंटी भी। मास्टर साहब बिल्कुल हमारे पड़ोस में रहते थे। उन्होंने मुर्गियाँ, बतखें, खरगोश और न जाने क्या क्या आला बला पाल रखी थी। रास्ते में तय हुआ कि आज दोपहर को छत पर चढ़कर आईने की मदद से उनके परिंदों और जानवरों पर सूरज की शुआएं फेंकी जाएंगी। दोपहर को रूफी अंदर से एक बड़ा आईना उठा लाया। हमने किरणें फेंकी। मुर्गियाँ और बतखें उड़कर सड़क पर चली गईं। कुछ हमारे यहाँ आ गई। खरगोश अंदर जा छुपे और रूफी के हाथ से जो आईना फिसला है तो चूर चूर हो गया। हमने रुस्तम को बताया। वो बोला गजब हो गया, ये आईना तो बहुत पुराना था, कई नस्लों से आपके ख़ानदान में चला आता था। हम बहुत डरे। वो बोला अच्छा, मैं मौका पाकर साहब से कह दूंगा कि वो आईना जो नस्लन बाद नस्लन आपके यहाँ चला आता था, हाँ उसे क्या हो गया है। हमने बेसब्री से पूछा। उसे इस नस्ल ने तोड़ दिया। हम मिन्नतें करने लगे कि किसी को मत बताना, हम दूसरा खरीद लाएंगे। बिल्कुल ऐसा ही। मुसीबत ये थी कि उन दिनों हम मुफलिस थे। मेरी साइकिल में इतने पंक्चर लगे हुए थे कि साइकिल वाला आजिज़ आ चुका था। आखिरी मर्तबा जब मैं एक और पंक्चर लगवाने गया तो उसने मुझे ट्यूब दिखाई। पंक्चरों पर पंक्चर और उन पर पंक्चर लगे हुए थे। वो बोला मैं सिर्फ ये कर सकता हूँ कि इस ट्यूब पर एक नई ट्यूब चढ़ा दूँ, बस। उधर रूफी के पास भी कुछ नहीं था। हमने रुस्तम से उधार के लिए कहा। वो बोला अरे मुझे तो पड़ोसियों ने कंगाल कर रखा है, सब कुछ उधार ले जाते हैं। बाज़ औक़ात जो चीज़ें मैं खुद उधार लाता हूँ वो उन्हें भी उधार ले जाते हैं। मेरी तनख्वाह, मेरे बर्तन, कपड़े, संदूक, सब कुछ उनके यहाँ रहता है। उनके यहाँ मेरी इतनी चीज़ें हैं कि अपने घर के मुकाबले में उनके यहाँ मेरा ज़्यादा जी लगता है। यहाँ तक कि एक रोज़ वो मेरे मसनूई दांत और ऐनक भी उधार ले गए थे। हम बड़े घबराए। आखिर तय हुआ कि बावर्ची से रुपये मांगे जाएं और मांगते वक्त उसे बावर्ची ना कहा जाए बल्कि खानसामा कहा जाए। मुश्किलों से उसने वादा किया कि वो किसी से उधार लेकर हमें कल रुपए देगा और हम उसे 11 बजे बड़े बाज़ार में मिले। हम स्कूल से भागकर बाज़ार पहुँचे। देर तक इंतज़ार करने पर भी वो हमें ना मिला। उधर ये भी डर था कि कहीं कोई हमें बाज़ार में देख ना ले। आखिर हम एक दुकान में जा घुसे और यूं ही कीमतें पूछने लगे।
रूफी ने एक मफलर की कीमत पूछी। दुकानदार बोला 50 रुपये। लाहौर वाला कुवत, और इस कलब की कीमत क्या है? 2 लाहौर वाला कुवत हैं, यानी 100 रुपये। अच्छा, कोटों का कपड़ा तो दिखा दीजिए। हम कपड़ों को भी देख रहे थे, तो सड़क की तरफ भी। थोड़ी सी देर में हमने सारे थान उलट पुलट कर रख दिया। दुकानदार बोला, तो कौन सा कपड़ा पसंद आया साहब को? जनाब माफ़ फरमाइए, हमें कपड़ा नहीं खरीदना था, दरअसल हम अपने बावर्ची की तलाश में हैं। तो अगर आपका ये ख्याल है कि आपका बावर्ची उन 2 बाकी मानदा थानों में लिपटा हुआ है, तो मैं वो भी दिखाई देता हूँ। वो बकिया थान लेने मुड़ा और वहाँ से भागे। आखिर हमें बावर्ची मिल ही गया। इतनी देर कहाँ लगा दी, पता भी है अब क्या वजह है? हमने उससे शिकायतन कहा। मैं मुख्तलिफ आदमियों से वक्त पूछता रहा हूँ, कोई कुछ बताता है, कोई कुछ। वो सामने देखो, एक क्लॉक में पूरे 12 बजे हुए थे। अरे, वो चौंक पड़ा, ये क्लॉक की दूसरी सुई कहाँ गई? हमने बिल्कुल वैसे ही आईना खरीदा। वापसी पर उसने बताया, मैं डाक लाने का बहाना करके आया हूँ, इसलिए डाक खाने होकर चलेंगे। और हम रास्ते भर डरते आए कि कहीं कोई हमें और आईने को देख ना ले। कोई डाक थी? उससे पूछा गया। डाक तो नहीं थी, फ़कत एक ख़त था, वो बोला। आईना रुस्तम को दिखाया गया। उसने हमें बताया कि उसके सामने वही आईना 2 मरतबा पहले भी टूट चुका है और दोनों मरतबा नया ख़रीदा गया है। लेकिन शुक्र है कि वो आईना जो नस्लन बाद नस्लन चला आ रहा था, बिल्कुल सही सलामत है। रात को हमने देखा कि रूफी के अब्बा दफ्तर में काम कर रहे। उनके डिपार्टमेंटल इम्तिहान हो रहे थे। रूफी अंदर गया, सलाम किया और पूछा, सुनाइए अब्बा जान, पर्चे कैसे हो रहे हैं? अच्छे हो रहे हैं, शुक्रिया। इम्तिहान मुश्किल तो नहीं लग रहा है? नहीं, आसान है, वो मुस्कुराते हुए बोले। फिर भी आप इतनी मेहनत ना किया करें, इतनी देर तक जागा भी मत करें, वरना सेहत पर बुरा असर पड़ेगा। और अपनी ऐनक संभाल कर रखा करें, नौकर अक्सर इसे लगा लेते हैं। रूफी के अब्बा की ऐनक कुछ ऐसी थी कि जो उसे लगाता चंद कदम चलकर धड़ाम से गिरता। हमने कई मरतबा तजुर्बा किया था। रूफी के यहाँ उनके कई रिश्तेदार मिलने आए, जिनके साथ बेशुमार बच्चे थे, नहायत शौक और शरीर किस्म के। रूफी की अम्मी ने नन्हे मियाँ से कहा, नन्हे, दादी जान को प्यार करो। अम्मी, मेरा कसूर? उन्होंने ठनक कर पूछा। अच्छा नहीं, अपना सबक पढ़कर सुनाओ। या चलो कोई ज़रबुल मिसली सुना दो। कल का काम आज पर मत छोड़ो, नन्हे मियाँ सीधा तान कर बोले। गलत है, सोचकर फिर बताओ, उनकी अम्मी ने डांटा। आज का काम परसों पर मत छोड़ो। चलो रहने दो, उनकी दादी जान बोली। अच्छा ये बताओ, तुम सुबह कितने बजे जागते हो? जब सब जागते हैं। बच्चों को तो मूर्ख की अजान के साथ उठना चाहिए। जी हाँ, हमारे यहाँ मूर्ख है ही नहीं, तो सूरज की पहली किरण के साथ उठना चाहिए। जिस कमरे में हम सोते हैं उसका रुख मगरिब की तरफ है। उधर बच्चों ने हमें परेशान कर दिया। एक पूछता था, भाईजान चिड़ियाघर को चिड़ियाघर क्यों कहते हैं? दूसरा ये मालूम करना चाहता था कि चीते और शेर वगैरह सर्कस से पहले क्या किया करते थे। एक का गुब्बारा उड़ गया। वो ये दरियाफ्त फरमा रहे थे कि कशिश शकल ने गुब्बारे को रोका क्यों नहीं। कशिश शकल से उनका एतबार उठ चला था। एक बच्चे ने बताया कि उसने एक शख्स को देखा था जिसका चेहरा बिल्कुल स्याह था। ये कैसे हो सकता है? रूफी ने पूछा। उसका बाकी आधा चेहरा भी स्याह था। दूसरा बोला, हमारे मास्टर साहब बारिश में छतरी इस्तेमाल नहीं करते, तो फिर क्या करते हैं? बस भीग जाते हैं। तीसरा भागा भागा आया, अम्मी जान मैंने बाग में खरगोश देखा है। वहम होगा। अच्छा, तो वहम की एक सफ़ेद दुम और 2 लंबे कान होते हैं। हम तगा गए। अजब गुस्ताख और हवन्नक बच्चों से वास्ता पड़ा था। आखिर रूफी और मैं उठे। कहाँ जा रहे हो? किसी ने पूछा। बाग में फल तोड़ने। लेकिन फल तो अभी कच्चे हैं, कल ही तो देखे थे। शायद कुछ पक गए हो। बैठे रहो,
پھر دیکھ لینا، اور ہمیں بیٹھنا پڑا۔ ایک بزرگ فرما رہے تھے جب میں چھوٹا سا تھا تو اس قدر نحیف تھا، اتنا کمزور تھا کہ میرا کل وزن 4 پاؤنڈ تھا۔ مجھے دنیا بھر کی بیماریوں نے گھیرے رکھا تھا۔ تو کیا آپ زندہ رہے تھے؟ ایک ننھے نے دریافت کیا۔ ایک خاتون فرما رہی تھیں، اس وقت ہم اپنے ملک میں جاگ رہے ہیں، لیکن امریکہ کے بعض حصوں میں لوگ سو رہے ہوں گے، سست الوجود کہیں کے۔ ایک اور ننھے نے بات کاٹی، آئس کریم جلدی سے کھا لو ورنہ ٹھنڈی ہو جائے گی، ایک طرف سے آواز آئی۔ یہ کافی تو جلی ہوئی ہے۔ دادی جان ننھے میاں سے پوچھ رہی تھی، کیوں ننھے یہ سڑک کہاں جاتی ہے؟ کہ جاتی واتی تو کہیں نہیں، ہر صبح مجھے یہیں ملتی ہے، اگر کہیں رات کو چلی جاتی ہو تو پتہ نہیں، مگر یہ وہی سڑک تو ہے جو جرنلی سڑک سے جہاں ملتی ہے اور پشاور جاتی ہے، تو پشاور سے واپس کون سی سڑک آتی ہے؟ ایک ننھے نے پوچھا۔ ہمارے ماسٹر صاحب کی سالگرہ ہے، انہیں کیا تحفہ دیا جائے؟ آواز آئی، کتاب دے دو۔ مگر ان کے پاس ایک کتاب ہے۔ دادی جان نے پھر ننھے سے سوال کیا، وہ جو سامنے جانور چر رہے ہیں کتنے ہیں؟ 22۔ کچھ دیر کے بعد جواب ملا، شاباش، اتنی جلدی تم نے کیسے گن لیا؟ بالکل آسان، پہلے جانوروں کی ٹانگیں گن لیں، پھر 4 پر تقسیم کر دیا۔ ایک صاحب جو غالباً شکاری تھے اپنی آپ بیتی سنا رہے تھے کہ کس طرح وہ جنگل میں چھپے پھر رہے تھے کہ اور ایک شیر ان کا تعاقب کر رہا تھا۔ بچے طرح طرح کے سوال پوچھ رہے تھے، شیر کا رنگ کیسا تھا؟ آپ کی شیر سے دشمنی تھی کیا؟ شیر موٹا تھا یا دبلا؟ آپ نے شیر کی کمر پر لٹ کیوں نہیں مارا؟ کیا آپ ڈرپوک تھے جو شیر سے ڈر رہے تھے؟ وہ تھوڑی سی بات کرتے اور بچے سب چلا کر پوچھتے پھر کیا ہوا، اور ساتھ ہی بیتوکے سوالوں کی بوچھار شروع ہو جاتی۔ وہ بالکل تنگ آ چکے تھے۔ ایک مرتبہ بچوں نے پھر پوچھا، کیا ہوا؟ پھر کیا ہوا؟ پھر کیا ہونا تھا؟ وہ اپنے بال نوچ کر بولے، پھر شیر نے مجھے کھا لیا۔ اور بچوں نے تالیاں بجائیں، ہپ ہپ ہررا کیا۔ ایک ننھا اپنا ڈھول اٹھا لایا اور ساتھ ہی لکڑی کا آدھا گھوڑا جسے آدھی سے کاٹا گیا تھا۔ گھوڑے کا نام لوئی 3.5 تھا۔ انہوں نے وجہ بتائی کہ پہلے انہوں نے اسے کسی دوست کے ساتھ مل کر خریدا تھا، تب اس کا نام لوئی ہفتم تھا۔ دونوں دوستوں کی لڑائی ہوئی تو گھوڑے کو آری سے آدھا آدھا تقسیم کیا گیا، چنانچہ اس کا نام لوئی 3.5 رکھ دیا گیا۔ ہم پھر اٹھے۔ کہاں جا رہے ہو؟ جی باغ میں، شاید اب پھل کچھ پک گئے ہوں۔ لیکن ہمیں پھر بٹھا دیا گیا۔ دوسرے کمرے سے ایک بچے نے صدائے احتجاج بلند کی اور نعرہ لگایا۔ ہم بھاگ کر پہنچے تو دیکھا کہ 2 بچے لڑ رہے۔ بڑا چھوٹے کی خوب تواضع کر رہا تھا۔ مشکل سے دونوں کو علیحدہ کیا۔ دادی جان کے سامنے مقدمہ پیش ہوا۔ لڑائی کی تفصیل بیان کی جا رہی تھی۔ چھوٹا بچہ ڈینگیں مار رہا تھا کہ میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا۔ وہ کہہ رہا تھا میں نے اس کو پکڑ کر اپنے اوپر گرا لیا اور اپنی ناک اس کے دانتوں میں دے دی، پھر میں نے اس کی کوہنی اپنی پسلیوں میں چبو دی اور دھڑام سے اس کا مکہ اپنی کمر میں رسید کیا، پھر زور سے اس کا تھپڑ اپنے منہ پر مارا، پھر میں نے جو اس کی ٹھوکر اپنے گھٹنے میں لگائی ہے تو بس۔ ہم پھل توڑنے کے بہانے سے بمشکل وہاں سے نکلے۔ باغ میں روفی اور میں دیر تک سوچتے رہے کہ دنیا میں کیسے کیسے نامعقول اور بیہودہ بچے بستے ہیں۔